सवाल खैर दोस्तों, मैं हूं आदिल खान आज़ाद। आज है 22 फरवरी 2026 और आप देख रहे हैं आज़ाद बोल इंडिया पर मिडिल ईस्ट मॉर्निंग न्यूज़। इस शो में आज आपको दिखाएंगे जॉर्डन के बेस पर अमेरिका का जंगी जमावड़ा, ईरान पर हमले की आहट हुई तेज, नेतन्याहू पर ईरानी मिसाइलों का खौफ गहराया, इसराइल ने अपने कई जहाज दूसरे मुल्कों में भेजे, ईरान ने पहली बार सैयद 3G मिसाइल दागी, होर्मुज में IRGC ने दिखाया पावर शो, हिजबुल्लाह की कमान पर नया खुलासा, IRGC के अफसरों की सीधी निगरानी, सीरिया में ISIS फिर एक्टिव, हुकूमत के खिलाफ नए हमले किए शुरू, अमेरिकी एम्बेसडर के मिडिल ईस्ट कब्जाने की हिमायत वाले बयान पर बवाल, 14 अरब मुल्कों ने खोला मोर्चा, सऊदी अरब का सख्त रिएक्शन, एम्बेसडर हकाबी के बयान पर अमेरिका से जवाब किया तलब, गजा का दर्दनाक मंजर, इफ्तार में भूख और बेबसी दस्तरखान पर साथ बैठी, और पाबंदियों के बावजूद अलक्सा में उमड़ा नमाजियों का हुजूम, रमजान में फिलिस्तीनियों के हौसले बुलंद। शुरुआत करते हैं इस शो की ईरान से जुड़ी खबरों से, और दरख्वास्त है दूसरे ममालिक की खबरें हैं आगे, उन्हें भी देखिएगा। मिडिल ईस्ट के आसमान में जंगी बादलों का साया गहराता जा रहा है। एक बेहद सनसनीखेज खुलासे में अमेरिका की आर्मेगेडन फ्लीट की तैयारियों की खबर सामने आई है। लीक हुई सैटेलाइट तस्वीरों ने इस बात की तस्दीक कर दी है कि जॉर्डन के मुफाफक साल्ती एयरबेस पर अमेरिका ने अपनी जंगी ताकत का एक बड़ा ढेर लगा दिया है, जिसे ईरान पर हमले के लिए एक लॉन्चिंग पैड माना जा रहा है। प्लैनेट लैब्स और एयरबस जैसी कंपनियों से मिली तस्वीरों में यह साफ दिख रहा है कि इस बेस पर 60 से ज्यादा फाइटर जेट्स खुले आसमान के नीचे कतारों में खड़े हैं। जेफीड के मुताबिक ये तादाद इस बेस पर आमतौर पर रहने वाले जहाज़ों से 3 गुना ज्यादा है। तस्वीरों के मुताबिक फरवरी की शुरुआत से लेकर 20 फरवरी तक इस एयर बेस पर अमेरिकी एयरफोर्स ने अपनी सबसे खतरनाक मशीन्स यानी फ्लाइंग मशीन्स उतार दी हैं। इसमें लगभग 30 की तादाद में F-35 स्टेल्थ फाइटर जेट्स शामिल हैं, जो रडार की नज़र से बचकर हमला करने में माहिर हैं। इसके अलावा F-15 और A-10 थंडरबोल्ट्स जैसे करीब 36 फाइटर प्लेन्स भी तैनात किए गए हैं। बताया जा रहा है कि 15 फरवरी के बाद से अब तक कम से कम 68 कार्गो फ्लाइट्स के जरिए भारी तादाद में गोला बारूद, साजो सामान और फौजी दस्ते यहां पहुंचाए गए हैं। ये खुले तौर पर एक बड़ी जंग की तैयारी लगती है। ये जमावड़ा सीधे एक बड़े लेवल की जंग का इशारा कर रहा है, जिसका नगाड़ा कभी भी बज सकता है। दूसरी खबर सुनिए। ईरान से टेंशन के बीच इसराइल अलर्ट पर है और खौफजदा भी है, और जंगी खतरे से पहले उसने अपने जहाज हटाने की तैयारी शुरू कर दी है। नेतन्याहू को ईरानी मिसाइलों का डर है। दोस्तों, ईरान के साथ बढ़ती टेंशन के साए में इसराइल की एविएशन इंडस्ट्री यानी जो उड्डयन इंडस्ट्री होती है वो हाई अलर्ट पर आ गई है। रिपोर्ट्स के मुताबिक इसराइली एयरलाइंस ने अपने दर्जनों हवाई जहाज मुल्क से बाहर शिफ्ट करने की तैयारी शुरू कर दी है, ताकि मुमकिन मिसाइल हमले की सूरत में उन्हें नुकसान से बचाया जा सके। इसराइली मीडिया के मुताबिक फ्लाइट ट्रैकिंग करने वालों का दावा है कि कुछ नॉन एसेंशियल जहाज जुमे की शाम फेरी फ्लाइट्स के जरिए साइप्रस और ग्रीस की तरफ भेजे भी जा चुके हैं, यानी कुछ जहाज जा चुके हैं, यानी बिना सवारियों के सिर्फ सेफ्टी के लिए प्लेन बाहर निकाले जा रहे हैं इसराइल से। इसराइल की ट्रांसपोर्ट मिनिस्टर मिरी रेगेव का भी इस सिलसिले में एक बयान आया है। उन्होंने कहा है कि मुल्क की 5 बड़ी एयरलाइंस अपनी पूरी फ्लीट को निकालने के लिए तैयार है। बताया जा रहा है कि कुल करीब 85 हवाई जहाज 85 एयरप्लेन्स को बेन गुरियन एयरपोर्ट से अलग अलग सेफ लोकेशंस जैसे साइप्रस, एथेंस, थाईलैंड, अमेरिका और यूरोप में भेजने का प्लान है। ये वही स्ट्रेटजी है जो जून 2025 में अपनाई गई थी इसराइल की तरफ से, जब ईरान के साथ 12 दिन की जंग से ठीक पहले इसराइल ने अपने एयरक्राफ्ट्स, अपने हवाई जहाज बाहर भेज दिए थे, ताकि जब ईरान की मिसाइलें उसके एयरपोर्ट्स पर बरसें तो इस सूरत में उसका नुकसान कम हो। साफ है कि हवा में उड़ते जहाज़ों की ये खामोश मूवमेंट ज़मीनी डर की कहानी बता रही है, और डर इसराइल का है। सवाल ये है, डर इसराइल में है। सवाल ये है कि क्या वाकई वीकेंड पर, जिसमें अब एक दिन आज का इतवार बचा है, क्या हालात इस वीकेंड के ख़त्म होने से पहले फटने वाले हैं, या फिर ये सिर्फ बदतर होते माहौल की पेशबंदी है,
जो भी हो, लेकिन इन खबरों को पढ़कर एक बड़ी जंग बेहद करीब नज़र आ रही है और इसराइल में ईरान की मिसाइलों का डर भी बेतहाशा फैल रहा है। बढ़ते हैं आगे। ईरान ने क्या किया है? पावर का शो दिखाया है। होर्मुज में IRGC ने पहली बार सैयद 3G मिसाइल दागी है। पहली मर्तबा अमरीकी जंगी जहाज़ों के घेरे और यूरोपीय यूनियन के साथ बढ़ती तलखी के बीच ईरान ने अपनी ताकत का ज़बरदस्त मुजाहरा किया है। ईरान की रेवोल्यूशनरी गार्ड्स यानी कि IRGC की नेवी ने स्मार्ट कंट्रोल जंगी एक्सरसाइजेस के दौरान पहली मर्तबा समंदर में सैयद 3G एयर डिफेंस मिसाइल का कामयाब तजुर्बा किया है। ये मिसाइल टेस्ट सामरिक यानी स्ट्रेटजिक लिहाज से बेहद अहम स्ट्रेट ऑफ होर्मुज में अंजाम दिया गया। सैटरडे को जारी की गई तस्वीरों के मुताबिक इस मिसाइल को शहीद सैयद शिराजी नाम के जंगी जहाज से दागा गया। ये पहली मर्तबा है जब इस सिस्टम को समंदर में ऑपरेट किया गया है। सैयद 3G दरअसल ईरान की मशहूर सैयद 3 मिसाइल का नेवल वर्जन है जो वर्टिकल लॉन्च सिस्टम से लैस है और इसकी मारक क्षमता यानी कि इसकी रेंज 150 किलोमीटर तक बताई जा रही है। मैं हिंदी और इंग्लिश दोनों बताता हूँ कि और उर्दू भी, ताकि हमारे व्यूअर्स को आसानी रहे। हिंदी और उर्दू दोनों वाले लोग हैं। ईरानी अफसरों का कहना है कि ये मिसाइल लंबी दूरी तक हवा में हिफाजती घेरा यानी एयर डिफेंस अम्ब्रेला बनाने में माहिर है। ये सिस्टम इतना एडवांस है कि ये खुद ही खतरे को पहचान कर उसे तबाह कर सकता है। साथ ही इसे बड़े कमांड एंड कंट्रोल नेटवर्क से भी जोड़ा जा सकता है। इस मिसाइल के आने से ईरान की नेवी अब समंदर में किसी भी हवाई हमले का मुंह तोड़ जवाब देने के लिए पहले से कहीं ज़्यादा मजबूत हो गई है। एक और खबर ईरान से। अमेरिकी जंगी बेड़े की बढ़ती सरगर्मी के बीच ईरान ने भी अपनी तैयारी और इरादे साफ कर दिए हैं। ईरान के एक आला कमांडर ने कहा है कि उनकी फौजी चौकसी और हर वक्त की तैयारी ही दुश्मन की किसी भी गलतफहमी या हिमाकत के खिलाफ सबसे बड़ी रुकावट यानी डेटरेंट है। ईरानी आर्मी की ग्राउंड फोर्सेस के ब्रिगेडियर जनरल अली जहां शाही ने सैटरडे को पीरान शहर में एक मोबाइल असॉल्ट ब्रिगेड का मुआयना किया। इस दौरान उन्होंने साफ लफ्ज़ों में कहा कि ईरान की सरहदें पूरी तरह महफूज हैं और उनकी फ़ौज हर लम्हा दुश्मन की हर चाल पर नज़र रखे हुए है। कुछ इसी तरह के बयान जून के हमले से पहले भी ईरान की तरफ से आ रहे थे। उन्होंने जोर देकर कहा कि आर्मी की ग्राउंड फोर्स दुश्मन के किसी भी खतरे को शुरू होने से पहले ही कुचलने की पूरी ताकत रखती है। जनरल जहां शाही ने आयतुल्लाह सैयद अली खामनेई की हिदायतों का जिक्र करते हुए कहा कि दुश्मन के सामने मुकम्मल तौर पर तैयार रहना ही वो इकलौता रास्ता है जो उन्हें ईरान के मफाद और ईरान के इंटरेस्ट और सलामती को नुकसान पहुंचाने से रोकता है। किन्हें? दुश्मनों को। कमांडर के इस बयान से साफ जाहिर है कि एक तरफ अमेरिका अपनी ताकत जमा कर रहा है तो दूसरी तरफ ईरान भी किसी भी हमले का मुंह तोड़ जवाब देने के लिए हाई अलर्ट पर है। ईरान और यूरोप के दरमियान जारी कशीदगी अब एक बेहद खतरनाक मोड़ पर आ गई है। ईरान ने एक बड़ा और सख्त कदम उठाते हुए यूरोपीय यूनियन के तमाम मुल्कों की नेवी और एयरफोर्स को दहशतगर्द तंजीम यानी टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन करार दे दिया है। ईरान का ये फैसला यूरोपीय यूनियन के उस कदम के जवाब में आया है जिसमें उन्होंने ईरान की फ़ौज के सबसे अहम हिस्से इस्लामिक रेवोल्यूशन गार्ड्स कॉर्प्स यानी IRGC को अपनी टेररिस्ट लिस्ट में डाल दिया था। 21 फरवरी को ईरान की वजारत ख़ारजा यानी कि फॉरेन मिनिस्ट्री ने एक बयान जारी करते हुए कहा कि उनका ये फैसला पूरी तरह से जवाबी एक्शन है। हम फर्स्ट एक्ट नहीं कर रहे हैं, हम एक्ट कर रिएक्ट कर रहे हैं। ठीक है। ईरान ने यूरोपीय यूनियन के इस कदम को गैर कानूनी और बेबुनियाद बताते हुए कहा कि IRGC ईरान की फ़ौज का एक मजबूत सुतून यानी कि एक पिलर है। किसी मुल्क की सरकारी फ़ौज को दहशतगर्द करार देना यूनाइटेड नेशंस के चार्टर और इंटरनेशनल कानूनों के बुनियादी उसूलों के ख़िलाफ़ है। लेकिन दूसरी तरफ जो ताकतवर मुल्क हैं उनके लिए कोई इंटरनेशनल कानून मायने नहीं रखता। अगर रखता तो न कभी सद्दाम की हुकूमत जाती, न कभी लीबिया पर हमला होता। बढ़ते आगे। मिडिल ईस्ट के बदलते हालात के बीच लेबनान से एक बड़ी खबर सामने आ रही है। इसराइली मीडिया आउटलेट्स की सनीचर की रिपोर्ट्स के मुताबिक इस वक्त हिजबुल्लाह की कमान सीधे तौर पर ईरान के रेवोल्यूशनरी गार्ड्स यानी IRGC के अफसरों के हाथों में है। यानी हिजबुल्लाह को कब क्या कैसे करना है
اس کا آرڈر اب ایران سے مل رہا ہے، نعیم قاسم سے نہیں۔ بتایا جا رہا ہے کہ حزب اللہ کی روایتی لبنانی لیڈرشپ کے بجائے اب ایرانی افسر ہی تمام بڑے فیصلوں کی نگرانی کر رہے ہیں۔ العربیہ اور الحداد اور اسرائیلی میڈیا ان سب نے حزب اللہ کے قریبی ذرائع کے حوالے سے یہ دعویٰ کیا ہے کہ اسرائیل یا امریکہ کے کسی بھی ممکنہ حملے کے خدشوں کو دیکھتے ہوئے حزب اللہ نے اپنی جنگی اور سیکیورٹی تیاریوں کو بے حد تیز کر دیا ہے۔ اگر ایران پر حملہ ہوا تو حزب اللہ شاید اس جنگ میں کود جائے۔ یہ تمام تیاریاں ان ایرانی IRGC افسروں کی دیکھ ریکھ میں ہو رہی ہیں جو حال ہی میں لبنان پہنچے ہیں، یہ رپورٹ دعویٰ کرتی ہے۔ سیریا کے بگڑتے حالات کے بیچ ایک اور خطرناک خبر سامنے آئی ہے۔ دہشت گرد تنظیم اسلامک اسٹیٹ نے سیریائی حکومت کے خلاف اپنے آپریشنز کے ایک نئے دور کا آغاز کر دیا ہے۔ خبر ہے کہ اس گٹ نے حال ہی میں 2 دہشت گردانہ حملے انجام دیے ہیں۔ اس تنظیم کی خفیہ نیوز ایجنسی دابق کے مطابق انہوں نے دیر الزور صوبے کے مایادین شہر میں سیریائی حکومت کے ایک اہلکار کو نشانہ بنایا۔ اس حملے میں دہشت گردوں نے پسٹل کا استعمال کیا اور سرِ عام اس واردات کو انجام دیا۔ جانکاروں کا ماننا ہے کہ اسلامک اسٹیٹ کا یہ نیا حملہ ور رخ سیریا کی سلامتی کے لیے ایک بڑا چیلنج بن سکتا ہے، کیونکہ یہ گٹ ایک بار پھر سے علاقے میں اپنی جڑیں جمانے کی کوشش کر رہا ہے۔ سیریائی حکومت اور اس کی فوج کے لیے یہ ایک نئی مصیبت ہے، کیونکہ ایک طرف انہیں باہری دباؤ کا سامنا ہے، اسرائیل کے حملے ہیں، اور دوسری طرف ملک کے اندر یہ دہشت گرد گٹ دوبارہ سر اٹھا رہے ہیں۔ کمال کی بات ہے یہ سیریا کے لوگ ہیں، ISIS میں، اور باہر کے بھی ہوں گے کچھ، لیکن جو سیریا کے دہشت گرد ہوں گے ISIS میں، وہ سیریا کے باہر والے دشمنوں سے کبھی نہیں لڑتے، وہ سیریا میں اندر ہی اندر لڑتے ہیں۔ ان حملوں نے صاف کر دیا ہے کہ سیریا میں ابھی امن کا راستہ بہت لمبا اور مشکل ہے، لیکن سوال یہ ہے کہ اسلام کے نام پر بنی یہ دہشت گرد تنظیمیں ہمیشہ مسلم ملکوں میں مسلم حکومتوں کے خلاف ہی کیوں لڑتی ہیں، اور قتل و غارت مسلمانوں کا ہی کیوں کرتی ہیں؟ یہ ظاہر ہے کہ انہیں اسلام کے نام پر بنایا گیا ہے تاکہ مسلم ملکوں میں کبھی امن قائم نہ ہو اور ہتھیاروں کا کاروبار پھلتا پھولتا رہے اور تیل پر قبضہ ہوتا رہے۔ ہاں، ایک بات اور کہہ دوں، یہ صرف مسلمانوں کو نہیں، غیر مسلمانوں کو بھی مارتے ہیں جب انہیں لگتا ہے کہ انہیں مارنا چاہیے، لیکن ان کے ہاتھ مرنے والوں میں 95% یا 99% لوگ مسلمان ہی تھے، اور مارنے والوں کی تنظیم کا نام اسلامک اسٹیٹ ہے۔ یہ دہشت گرد نہیں ہیں، یہ پیٹرول، دولت اور خون کے بھوکے لوگ ہیں۔ یہ دہشت گردوں سے بھی گرے ہوئے ہیں اور ان کے پیچھے بہت بڑے بڑے ہاتھ ہیں۔ بڑھتے ہیں آگے۔ امریکہ اور عرب ملکوں کے درمیان ڈپلومیٹک مورچے پر ایک بڑا ٹکراؤ ہو گیا ہے۔ اسرائیل میں موجود امریکی ایمبیسڈر کے ایک بیان نے پوری مسلم دنیا میں غصے کی لہر پیدا کر دی ہے۔ امریکی سفیر یعنی ایمبیسڈر مائک حقابی نے، جو کہ اسرائیل میں بیٹھنے والا امریکی ایمبیسڈر ہے، مائک حقابی نے اپنے بیان میں دبی زبان میں اسرائیل کے ان قبضوں کو جائز ٹھہرانے کی کوشش کی جو اس نے عرب ملکوں کی زمینوں اور خاص طور پر مقبوضہ ویسٹ بینک پر کر رکھے ہیں۔ اس بیان کے خلاف 14 عرب اور اسلامی ملکوں نے ایک سر میں آواز اٹھائی۔ صرف ملک ہی نہیں بلکہ GCC، عرب لیگ اور OIC ان جیسی بڑی عالمی تنظیموں نے بھی اس کی کڑی مذمت کی۔ یہ تنظیمیں مذمت کے لیے ہی پہچانی جاتی ہیں اور انہوں نے وہ کام کر دیا ہے۔ جاری کیے گئے ایک مشترکہ بیان میں امریکی سفیر کی باتوں کو بے حد خطرناک قرار دیا گیا ہے۔ ان ملکوں کا صاف کہنا ہے کہ اس طرح کے بیان انٹرنیشنل لاء کی کھلی خلاف ورزی ہے۔ دوستو، میرا ماننا ہے کہ امریکہ کا یہ رویہ، مڈل ایسٹ میں امریکی سفیر کا یہ رویہ مڈل ایسٹ میں امن کی کوششوں کو ملبے میں تبدیل کر سکتا ہے، کیونکہ ویسٹ بینک جیسی زمینوں پر اسرائیلی کنٹرول کو قبول کرنا فلسطینیوں کے حق پر ڈاکہ ڈالنے جیسا ہے۔ جب کسی ملک میں بیٹھا ہوا کوئی ایمبیسڈر بولتا ہے تو سمجھ لیجئے کہ اس کا ملک بول رہا ہے، ورنہ ڈونلڈ ٹرمپ کی ایڈمنسٹریشن کو اس پر صفائی دینی ہوگی اور مائک حقابی کو واپس امریکہ بلانا ہوگا۔ سعودی عرب نے اسرائیل میں موجود امریکی ایمبیسڈر مائک حقابی کے اس بیان پر سخت ناراضگی جتائی ہے جس میں اس نے پورے مڈل ایسٹ پر اسرائیلی قبضے کی بات کہی تھی۔ سعودی حکومت نے اس بیان کی کڑی مذمت کرتے ہوئے اسے لاپرواہ اور بین الاقوامی قانونوں کی کھلی خلاف ورزی قرار دیا ہے۔ سعودی نے اس معاملے پر امریکہ سے صفائی یعنی کلیریفیکیشن کی مانگ کی ہے۔
امریکی حکومت سے؟ کیا آپ بتائیے کہ یہی آپ کا موقف ہے جو یہ حقابی بول رہا ہے؟ امریکی ایمبیسڈر مائک حقابی نے سیٹرڈے کو ایک ایسا بیان دے ڈالا تھا جس نے پورے خطے میں ہڑکم مچا دیا۔ اس نے کہا کہ اگر اسرائیل پورے مڈل ایسٹ اور ویسٹ بینک پر اپنا کنٹرول کر لیتا ہے، قبضہ کر لیتا ہے، تو یہ قابل قبول ہوگا۔ بپوتی ہے تمہاری۔ سعودی عرب نے اس پر پلٹوار کرتے ہوئے صاف کہا کہ ایسے بیان نہ صرف بھڑکاؤ ہیں بلکہ یہ امن کی تمام کوششوں کو تباہ کرنے والے ہیں۔ سعودی وزارت خارجہ نے زور دے کر کہا ہے کہ فلسطینی زمین اور عرب علاقوں پر کسی بھی طرح کے غیر قانونی قبضے کو برداشت نہیں کیا جائے گا۔ یہ ناقابل برداشت ہے۔ امریکہ کے اس رویے نے ایک بار پھر یہ سوال دوستو کھڑا کر دیا ہے کہ کیا امریکہ واقعی مڈل ایسٹ میں انصاف چاہتا ہے یا وہ صرف ایک طرفہ قبضے کی حمایت کر رہا ہے، صرف اسرائیل کو پال پوس رہا ہے۔ غزہ کے بنا یہ بلیٹن ادھورا رہے گا۔ غزہ کے ملبے اور بربادی کے بیچ سے ایک ایسی تصویر سامنے آئی ہے جو کلیجہ چیر کر رکھ دے۔ اس خبر کو دیکھیے گا۔ رمضان کا پاک مہینہ شروع ہو چکا ہے، لیکن یہاں دسترخوان نہیں بلکہ رکابیوں میں صرف بے بسی سجی ہوئی ہے۔ ایک بے گھر فلسطینی فیملی کے افطار کا منظر دیکھ کر دنیا کی انسانیت شرمسار ہو سکتی ہے۔ آسمان کے نیچے ٹوٹی ہوئی دیواروں کے سائے میں یہ خاندان، یہ فیملی افطار کے لیے بیٹھی ہے۔ ان کے پاس نہ تو صاف پانی ہے، نہ ہی پیٹ بھرنے لائق کھانا۔ جس وقت دنیا بھر میں لذیذ پکوانوں سے روزہ کھولا جا رہا ہے، غزہ کے ماں باپ اور بچے صرف چند نوالوں اور امید کے سہارے اپنا روزہ مکمل کر رہے ہیں۔ یہ افطار ہی ان کے رات کا کھانا بھی ہے اور شاید سحری بھی۔ بھوکمری کا عالم یہ ہے کہ بچوں کو یہ بھی نہیں معلوم کہ کل کے افطار کے لیے کچھ میسر ہوگا یا نہیں۔ اس تصویر کو آپ دیکھیے بھی اور شاید ہو سکے تو سیو کر کے بھی رکھیے گا۔ یہ تصویر صرف ایک فیملی کی نہیں ہے بلکہ ظلم کی تصویر ہے جسے دنیا اپنی آنکھوں سے دیکھ رہی ہے مگر روکنے میں ناکام ہے۔ میں جانتا ہوں آپ مجبور ہیں۔ اگر آپ مجبور نہیں ہوتے تو آپ کی طرف سے سب سے زیادہ مدد جاتی، میں جانتا ہوں۔ ویسٹ بینک چلتے ہیں۔ مسجد اقصیٰ سے ایک بار پھر عقیدت اور اٹوٹ حوصلے کی ایک تصویر سامنے آئی ہے۔ اسرائیلی پابندیوں اور کڑے پہرے کے باوجود رمضان کی چوتھی رات ہزاروں کی تعداد میں فلسطینیوں نے قبلہ اول میں عشاء اور تراویح کی نماز ادا کی۔ تمام رکاوٹوں اور مشکلات کو درکنار کرتے ہوئے مقامی لوگوں کا یہ سیلاب اس بات کی گواہی دے رہا ہے کہ ان کی عبادت اور ان کی زمین سے ان کا رشتہ کسی بھی زور زبردستی سے کہیں زیادہ مضبوط ہے۔ جہاں ایک طرف پورے علاقے میں تناؤ اور خوف کا ماحول پیدا کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، پابندیاں لگائی جا رہی ہیں، وہیں مسجد اقصیٰ کی صفوں میں کھڑے یہ ہزاروں لوگ دنیا کو یہ پیغام دے رہے ہیں کہ ان کے جذبے کو قید کرنا ممکن نہیں ہے۔ رمضان کی ان پاک راتوں میں الاقصیٰ کا بھرا ہوا صحن فلسطینی عوام کی عظمت اور ان کی مقدس جگہوں کی حفاظت کے لیے ان کی لگن کا جیتا جاگتا ثبوت ہے۔ بہت سے لوگوں کو یہ شکایت ہے کہ مسجد الاقصیٰ کے نام پر ہمیشہ گنبد صخرہ یعنی کہ وہ جو سنہرا گنبد ہے وہ کیوں دکھایا جاتا ہے۔ دیکھیں، مسجد الاقصیٰ بہت چھوٹی سی ہے اور اس جیسی دنیا میں بہت سی عمارتیں ہیں، آپ نہیں پہچان سکتے۔ آٹومن امپائر میں بہت سی ویسی عمارتیں بنی ہیں۔ گنبد صخرہ ایک آئیکن ہے، اس جیسا دوسرا گنبد نہیں ہے۔ آپ دیکھو گے، صرف آپ کسی کو دکھا دو سمجھ آ جائے گا کہ یروشلم کی بات ہو رہی ہے۔ آپ مسجد الاقصیٰ کو دکھائیں گے لوگوں کی سمجھ نہیں آئے گا۔ تو ہم لوگ کبھی جب مسجد الاقصیٰ کی تصویر میں گنبد صخرہ لگاتے ہیں تو یقین مانیے ہمیں معلوم ہے کہ مسجد الاقصیٰ کس طرف ہے، اس کے آگے جب نماز ہوتی ہے تو گنبد صخرہ کی طرف پیٹھ ہو جاتی ہے، ہمیں معلوم ہے۔ لیکن کبھی کبھی رلم جو کہتے ہیں نا رشتہ، وہ بنانا پڑتا ہے۔ بہت بہت شکریہ۔ ہاں بھیا، جو یہاں تک ویڈیو دیکھ رہے ہیں انہیں بتا دیں، ایک ویلاگ جو ہے وہ کل پہلا بنایا تھا، بنانے کھانے کا گئے تھے، وہ کھانا تو کم، پبلک سے بات چیت زیادہ ہو گئی وہاں، تو لوگ بات چیت کرنے کو اتنے دیوانے تھے اور ہم بات کرنے میں بڑے ماہر ہیں، تو بن تو گیا لیکن وہ بڑا اینگل وینگل عجیب سا ہے، اور ہم نے گمبل خریدا کل ہی، اسی سے وہیں شوٹ کرنے پہنچ گئے، لیکن وہ گمبل ناچنے لگا، ہمیں چلانا نہیں آتا تھا، تو ہم اچھا تھا، ہم ایک سیلفی سٹک لے گئے، بڑا کلوز ٹائٹ فریم بنا، بات چیت تو اچھی ہوئی، لیکن پتہ نہیں آپ کو پسند آئے گا نہیں آئے گا، تو ہمت نہیں ہو رہی کہ ایڈٹ کروائیں، بڑا عجیب سا بنا ہے، شاید دیکھ لیجئے گا، اگر آپ بتائیں گے تو میں ایڈٹ کرواؤں گا۔ بہت بہت شکریہ، سلامت رہیے، خوش رہیے۔